Скажи по вас, я не понял. Дуа и прай худжет и дура. Аузубиллахи мин шайтан ар-раджим, бисмиллахи р-рахмани р-рахим. Аллахумма кун ли валийка л-худжет ибн аль-хасан. Салаватука алейхи ва аля абайхи фи хазихи саат ва хукми саат. Мин саат аль-лейли ва ан-нахар валийан ва хафизан ва каидан ва насирин ва далилан. وَإِنَّنَا حَتَّى تُسْكِنَهُ أَرْزَقَةً وَتُمَتِّيَهُ فِيهَا تَبِيلًا يَا رَبَّا مُحَمَّدُ وَعَلِ مُحَمَّدُ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدُ وَعَلِ مُحَمَّدُ وَعَجَّلْ فَرَجَ عَلِ مُحَمَّدُ يَا سَيَّدَاتِ عَغِسِينِ يَا مُولَاتِ عَغِسِينِ بھرکِ بول فضل العباس علیہ السلام اللہم صلی علی محمد وعال محمد وعجل فرج علی محمد درود سارے سبان مل کے بواز بلند بڑھیں اعوذ باللہ سمیع العلیم من الشیطان اللین رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللہم ایاکا نعبد و ایاکا نستعین الصلاۃ والسلام بتحیات والاکرام علی ابائی الحسین و ابنائی الحسین و اجدائی الحسین و اصحاب الحسین ولعنت اللہ علی اعداء الحسین اما بعد فقد قال حق سبحانہ تعالی فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید وہو اصدق الصادقین و قولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون بلند سلام کافی احباب تشریف فرما ہے درود کو زحمت سمجھ کے نہیں عین عبادت سمجھ کے بآواز بلند پڑھیں عاشقان رسول و عاشقان شہر بطول و عاشقان فرزند رسول دعا ہے کہ کائنات کا عظیم عالم ہمارے علم اہل بیت میں عظیم اضافہ فرمائے کافی اب آپ تشریف فرما ہے مسعود کا فرمان ہے کہ کہیں بھی کوئی دعا مانگی جائے مل کے آمین کہا کرو کیونکہ ہو سکتا ہے دعا مانگنے والے کی دعا قبول نہ ہو لیکن آمین کہنے والے کی آمین قبول ہو جائے مل کے آمین کہیے گا اللہ بانی مجلس کے عزت بخت اور رزق میں اضافہ فرما مولا ان سے بڑھ کے اس سے ذکر امام مسلوم کربلا کروانے کی توفیق عطا فرما میرے مولا جتنے بھی مومن اپنے گھروں سے چل کے اس پاک عزت والی بارگاہ میں تشریف لائے ہیں تمام عزاداروں کی نیک حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما بہت بڑی دعا بچوں سے لے کے بڑوں تک بزرگوں سے لے کے نوجوانوں تک سب مل کے آمین کہیے گا میرے اللہ اس وقت تک کسی ایک مومن کی آنکھ بھی موت کے لیے بند نہ ہو جب تک وہ کریم کربلا کے نوری محل کی زیارت نہ کر لے تمام دعاوں کو قبولیت کی منزل تک پہنچائیں سہارا درود کا لے بواز بلند درود بڑھیں ابھی بھی جس شریف کو اس کے شریف مانے کائنات کے سب سے بڑے شریفوں پر درود پڑھنے کی شریف عادت سکھائی ہے وہ اپنی شریف زبان سے آل محمد کی شرافت پہ بواز بلند درود بڑھیں اجازت ہے ذکر شروع کیا جائے اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ حق کو باطل میں نہ ملاؤ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو جس بندے کو حق کا پتا ہے وہ بندہ تھوڑی زحمت کرے خدا قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے کہ حق کو باطل میں نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو آئیے مل کے اس مجلس رضا میں اللہ سے پوچھ لیتے ہیں میرے اللہ یہ حق ہے کیا بولنا اشفاق صاحب انتہائی توجہ میرے اللہ ہمیں یہ تو بتا دیں کہ یہ حق ہے کیا جس کو ہم نے باطل میں ملانا ہے جس کو ہم نے چھپانا ہے آواز قدرت آتی ہے محسن رضا علوی تو نے میرے نبی کی حدیث نہیں پڑھی الحق ما علی و علی ما الحق حق علی کے ساتھ ہے علی حق کے ساتھ ہے کیا کہنے آپ ہیں نہ نہ ایسے نہیں مل کے نعرہ رسالت
منٹوں سے زیادہ جلدی ممبر چھوڑوں گا، صرف دو یا چار منٹ کی گفتگو۔ جو علی کے نوکر بیٹھے ہیں، خدا قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے، حق کو باطل میں نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ، جبکہ تم جانتے ہو جب میں نے خدا سے پوچھا میرے اللہ ہمیں یہ تو بتا دے یہ حق ہے کیا جس کو ہم نے باطل میں ملانا ہے، جس کو ہم نے چھپانا ہے، آواز قدرت آتی ہے، تو نے میرے محبوب کی حدیث نہیں پڑھی، القرآن مع علی وعلی مع القرآن، قرآن علی کے ساتھ ہے، بولنا جو قاری ہے قرآن بیٹھے ہیں، آواز قدرت آتی الحق مع علی وعلی مع الحق، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے، حدیث یہاں نہیں رکی، حدیث کا اگلا پارٹ پڑھ دیتا ہوں، جب نبی کے چاہنے والے بیٹھے ہو، نبی نے دونوں ہاتھ بلند کیے، دونوں ہاتھ بلند کر کے کہتے ہیں اللہم ادر الحق ماہو ہی سمادارا، پالنے والے حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، ایسے نہیں، سارے بولو، مل کے بولو، دونوں ہاتھ اونچے، حیدری، حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے، نبی نے ارشاد فرمایا پالنے والے حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، آپ چھپ بیٹھے ہو، خانے والو آپ کے میرے رسول نے یہ نہیں فرمایا پالنے والے علی کو ادھر موڑ جدھر حق مڑے، کہاں چلا گیا میرا مشورہ؟ کوئی بندہ تو ہوگا جو جملے کی قدر کرے گا، بلکہ رسول کے جملے ہیں، سردار الانبیاء کے جملے ہیں، محمد مصطفیٰ نے فرمایا پالنے والے حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، اس کا مطلب ہے اللہ نے، اللہ کے حبیب نے دنیا کو قیامت تک اصول بتا دیا، جو علی کے پیچھے چلے گا وہ حق پہ چلے گا، جو علی کا پیچھا چھوڑ کے ہاتھ بلند ہو جانا چاہیے، جو علی کے نوکر بیٹھے ہیں، جو علی کے حبدار بیٹھے ہیں، پالنے والے حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، اس کا مطلب نبی نے پوری کائنات کو قیامت تک اصول بتا دیا، جو میرے علی کے پیچھے چلے گا وہ حق پہ چلے گا، جو علی کا پیچھے چھوڑ کے علی کے سامنے کھڑا ہو جائے گا وہ حق نہیں باطل ہوگا، وہ حق نہیں باطل ہوگا۔ تمام شیعہ سنی کے بچے بچے کو پتا ہے پورے قرآن کا نچوڑ سورہ یاسین میں، سورہ یاسین کا نچوڑ سورہ الحمد میں، سورہ الحمد کا نچوڑ بسم اللہ میں، بسم اللہ کا نچوڑ پے کے نیچے چھپے ہوئے نقطے میں، آپ کے میرے پیر علی فرماتے ہیں انلزی نقطہ تحت البا، یہ پے کے نیچے چھپا ہوا نقطہ میں علیف نے بھی تعالیٰ بہادر قرار ہو، کیا کہنے کھانے والوں، کیا کہنے آپ کے یار، یہ بے کا نقطہ میں علی ابن ابی طالب حیدر قرار ہوں، اشفاق ساجی علی کی عزت کی قسم ہے، جو بندے حیران ہو کے میری طرف دیکھ رہے ہو، علیف اور یہ کے اندر 28 حروف ہیں، مبشر بھائی مدر بھائی 28 حروف ہیں، لیکن علی نے بے کے علاوہ کسی اور کا نہیں کہا، علی نے نہیں کہا میں جیم کا نقطہ ہوں، علی نے نہیں کہا میں زال کا نقطہ ہوں، علی نے نہیں کہا میں زے کا نقطہ ہوں، علی نے نہیں کہا میں زے کا نقطہ ہوں، علی نے نہیں کہا میں نون کا نقطہ ہوں، کیونکہ آپ کے میرے پیر علی اپنے منکروں کے دلوں کی نفرتیں جانتے تھے، علی جانتے تھے اگر میں نے جیم کا نقطہ پڑھ دیا لوگ جیم کے نقطے کو ہٹا کے ہے پڑھ لیں گے، اگر میں نے زے کہہ دیا لوگ رے پڑھ لیں گے، اگر میں نے زال کہہ دیا لوگ دال پڑھ لیں گے، اگر میں نے زوئے کہہ دیا لوگ توئے پڑھ لیں گے، اگر میں نے نون کہہ دیا لوگ نون گندا پڑھ لیں گے، وہ علی کے نوکروں آپ کے پیر علی فرماتے ہیں میں بسم اللہ کی پے کے نیچے چھپا ہوا نقطہ ہوں، مجھے علی کو چھوڑو گے نہ بسم اللہ پڑھ سکو گے نہ قرآن شروع کر سکو گے، نہ بسم اللہ پڑھ سکو گے، حسنین بھائی انتہائی توجہ، صرف دو چار جملے اجازت دیتے ہو تو پڑھوں، دنیا کو پتہ ہی نہیں علی کیا ہے اور قرآن کیا ہے، دنیا کو پتہ ہی نہیں علی کی فضیلت کیا ہے، آؤ آج اس دھرتی پہ حسنین بھائی کے گھر میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں قرآن کیا ہے اور علی کیا ہے،
قرآن کسے کہتے ہیں اور علی کسے کہتے ہیں؟ اکثر چاہو جا کے نیٹ میں میری مجل سے سننا، میں اکثر ہر ممبر پہ جا کے پوری دنیا میں کہتا ہوں یہ بزرگ بیٹھے ہیں، بزرگوں کے ہاتھ اٹھ جائیں میرے لیے دعا بن جاتے ہیں، یہ نوجوانوں کے ہاتھ اٹھ جائیں وہ سردہ علوی کی خطابت کے ٹیک مل جاتی ہے، سبحان وہی بولتی ہے علی کے ذکر میں جو علی کی زوجہ کو اچھی لگتی ہے، سبحان وہی بولتی ہے جو علی اور حسنین کو اچھی لگتی ہے، کیا فائدہ اس زبان کا جو چوک میں بولے باہر گلی میں بولے علی کے ذکر میں چھپ کر جائے؟ اگر آپ ہاتھ اٹھائیں گے میں ممبر پہ ہاتھ باندھ کے بی بی سے گزارش کروں گا، بی بی ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو زندگی میں کبھی کسی کمینے کا محتاج نہ کرنا، بی بی ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو بات ظہور اپنے بیٹے کی نلین پہ لگنے کے قابل بنانا۔ آؤ آج آپ کو بتاؤ قرآن کسے کہتے ہیں اور علی کسے کہتے ہیں؟ قرآن ہدایت، قرآن رحمت، قرآن شفا، قرآن نور، قرآن راستہ، قرآن طیب، قرآن طاہر۔ جو قرآن پڑھنے والے بیٹھے ہو وہ ہاتھ اٹھا کے میرے جملوں کی سطر کی قیمت ضرور دینا۔ قرآن ہدایت ہے، قرآن رحمت ہے، قرآن شفا ہے، قرآن نور ہے، قرآن طیب ہے، قرآن طاہر ہے، قرآن چیب ہے، لیکن علی کی عزت کی قسم ہے قرآن کتاب ہے، علی معلم ہے، قرآن دعویٰ ہے۔ بولے جو علی کے نوکر بیٹھے ہو، کوئی بندہ تو ہوگا جو جملے کی قدر کرے گا، ہاتھ اٹھا کے علی کو سلامی پیش کرنا۔ قرآن کتاب ہے، علی معلم ہے، قرآن دعویٰ ہے، علی دلیل ہے، قرآن مقدمہ ہے، علی وکیل ہے۔ جو بندے ابھی بھی چپ بیٹھے ہو قاری صاحب، قرآن کی چھوٹی سے چھوٹی آیت بھی قرآن، علی کا چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی علی، قرآن مشکل علی مشکل کشا، قرآن طیب علی طاہر، قرآن جید علی سید، قرآن سنت علی مستند، قرآن پاک ہے علی شام علی پنجتن پاک ہے، قرآن پاک ہے کہاں چلا گیا میرا مجمع، قرآن پاک ہے علی شام علی پنجتن پاک ہے۔ اچھا مجمع ابھی بھی میری معرفت کی سواری میں نہیں سوار ہوا، قرآن کتاب اللہ علی حجت اللہ، قرآن کتاب اللہ علی لسان اللہ، قرآن کتاب اللہ علی عین اللہ، قرآن کتاب اللہ علی جنب اللہ۔ چپن کے ابھی بھی چپ بیٹھے ہو ابھی قرآن ممبر پہ لے کے آؤ، قرآن میں بسم اللہ ہے علی نقطۂ پہ بسم اللہ ہے، قرآن میں سورہ قدر ہے علی صاحب قدر ہے، قرآن میں سورہ مومنون ہے جو مومن بیٹھے ہو، قرآن میں سورہ مومنون ہے علی امیر المومنین ہے، قرآن میں سورہ مشرکون ہے علی قاتل مشرکین ہے، قرآن میں انما ولیکم اللہ کی آیت ہے علی ولایت کا تاجدار ہے، قرآن میں انما یرید اللہ کی آیت ہے علی طہارت کا حقدار ہے۔ قرآن کو پلیت بندہ چھو نہیں سکتا، علی کی ولایت کا اقرار حرامی کر نہیں سکتا۔ قرآن کو پلیت بندہ چھو نہیں سکتا، علی کی ولایت کا اقرار حرامی کر نہیں سکتا، علی کی ولایت کا اقرار حرامی کر نہیں سکتا۔ بسم اللہ کی بھی سے لے کے بناس کی سین تک پورا قرآن ہے ہی علی کا قصیدہ۔ نا نا نا، آخری جملہ فضیلت کا کہنے لگا ہوں، زحمت تمام کرنے لگا ہوں، جن بندوں کو جو بندے میری معرفت کی سواری میں سوار ہو چکے ہیں انہیں میں بتانے لگا ہوں، میں نے چیلنج کیا پورا قرآن ہے ہی علی کا قصیدہ۔ ہماری کتابیں نہیں، ہم شیعوں کی کتابیں نہیں، ہمارے راوی نے، برادران اہل سنت کے پانچ مفسرین، اشفاق جی آپ سے دعا لینے کے لیے، جتنے میرے بزرگ بیٹھے ہیں سبق سنانے کے لیے، اہل سنت کے مفسر لکھتے ہیں پانچ تفسیروں میں، اپنی اپنی تفسیر میں وہ لکھتے ہیں، فلاں آیت بھی علی کی شان میں آئی۔ جو قاری قرآن بیٹھے ہیں، قرآن کو پڑھنے والے بیٹھے ہیں، قرآن کو سمجھنے والے بیٹھے ہیں، وہ بندے تھوڑی زحمت کرنا، آخری جملہ فضیلت علی کا، دو جملے مصائب کے اور ممبر اپنے عزت ماں بھائیوں کے حوالے۔ جو بندے علی کے نوکر بیٹھے ہو، علی کی دہلیز سے کچھ نہ کچھ وصول کرنے کے لیے آئے ہو، اہل سنت کے مفسر اپنی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم میں علی کی علمی وسعت کا ذکر ہے، آیت وطاہرہ بیت علی طائفین فالقائمین فرکع سجود میں علی کی آمد کا ذکر ہے، آیت ان اول بیت رضی للناس للذی ببکتا مبارک و حد للعالمین میں علی کے ہاتھی ہونے کا ذکر ہے۔ جب بندے چپ بیٹھے ہو، قرآن کی آیت پڑھ رہا ہو، کوئی روایت نہیں پڑھ رہا، قرآن سے بتا رہا ہو، فضیلت
علی کیا ہے؟ اہل سنت کے مفسر اپنی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں آیت واللذی جاء بصدق وصدق به اولئک هم المتقون میں علی کے اعلان رسالت کی تصدیق کرنے کا ذکر ہے. آیت انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ فهم راکعون میں علی کی ولایت کا ذکر ہے. آیت ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ میں علی کی تجارت کا ذکر ہے. جو بندے چپ بیٹھے ہو اتنی محنت کے باوجود بھی ہو ہی نہیں سکتا بندے چپ کر کے بیٹھے رہے. اگلی آیت پڑھ دیتا ہوں. اہل سنت کے مفسر لکھتے ہیں آیت انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا میں علی کی طہارت کا ذکر ہے. آیت کل اسالکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا میں علی سے مودت کرنے کا ذکر ہے. آیت ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا میں علی کی سخاوت کرنے کا ذکر ہے. آیت والعادیات ذبحن فالموریات قدحن فالمغیرات صبحن فاثرن به نقعن فوسطن به جمعن میں علی کے گھوڑے کا ذکر ہے. آیت وانا ھذا صراط مستقیما فتابعوه فلا تتابعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون میں علی کے صراط مستقیم ہونے کا ذکر ہے. آخری آیت منبر بھائی کے حوالے اپنی اتنی محنت کے بعد بھی آپ نہ بولو پھر میں جانوں سے میرا مقدر جانے. اہل سنت کے مفسر لکھتے ہیں آیت کیف یہد اللہ قومن کفر بعد ایمانہم وشاہدو ان رسولا حق الوجاہم البینات واللہ یہد القوم الظالمین اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین میں علی کی ولایت کا ذکر ہے. علی کی امامت کا ذکر ہے. علی کی خلافت کا ذکر ہے. اور میرا چپ مجمع گویا اللہ قرآن میں دنیا کو بتانا یہ چاہتا ہے جو علی کی ولایت کا منکر ہے, جو علی کی خلافت کا منکر ہے, جو علی کی امامت کا منکر ہے اس پر اللہ کی بھی لعنت, فرشتوں کی بھی لعنت, انسانوں کی بھی لعنت. دنیا کو اسی علی کی عزت کا پتہ ہوتا تو حسین کے 6 مہینے کے لال علی اصغر کی گردن پہ تیر نہ لگتا. سرائے کی لوگ بیٹھے ہیں, مصائب کو سننے والے بیٹھے ہیں, یہ میرے بندے خاص ہیں جو بی بی کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہیں. عزادارو آج 7 محرم ہو گئی, کربلا کے جنگل میں پیاسے ہو گئے محمد کے نواسے. کوشش کرنا 2-4 آنسو بہا لینا جو بی بی کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہو. رونے کے دن ہیں اور رونے کی راتیں ہیں. جو بزرگ بیٹھے ہیں بول کے میری بات کی تائید کریں گے, مجھے بول کے بتاؤ ایک 6 مہینے کے بچے کی پیاس بجھانے کے لیے کتنا پانی چاہیے. کوشش کرنا جس بندے کو رونا نہ آئے وہ رونے والی شکل بنائے, بی بی سے معافی مانگے, آوازیں بلند ہو جانی چاہیے. رونے کے دن اور رونے کی راتیں کتنا پانی چاہیے؟ کیا دریا چاہیے؟ کیا نبیاں چاہیے؟ جو چھوٹی چھوٹی اولاد والے بیٹھے ہو مائیں کیا کرتی ہیں چھوٹے سے بچے کی پیاس بجھانے کے لیے؟ مولا آپ کی زندگی سلامت رکھے. چھوٹے سے بچے کی پیاس بجھانے کے لیے مائیں کیا کرتی؟ چھوٹے سے برتن کو پانی کا بھرتی ہیں, اس میں 2 انگلیاں ڈبوتی ہیں, بچے کے ہونٹوں پہ رکھتی ہیں. اس سے زیادہ آسان میں نہیں کر سکتا. جو شہزادہ علی اصغر کے درد مند مومن بیٹھے ہو یہ مائیں کیا کرتی ہیں؟ اس چھوٹے سے برتن میں 2 انگلیاں ڈبوتی ہیں, بچے کے ہونٹوں پہ رکھتی ہیں, بچے کی پیاس بجھاتی ہے. میں کہتا ہوں آئے علی اصغر تیری غربت ہے, تجھے بہتے ہوئے دریا سے 2 قطرے پانی نہ مل سکا. ادھر امام حسین نے حلم ناصر ینصر نا کی صدا بلند کی, ادھر خیمے سے آواز آئی ہائے غریبی. امام حسین جلدی سے خیمے میں آئے, اس سے زیادہ میں جلدی کر نہیں سکتا. حسین جلدی سے خیمے میں آئے, خیمے میں آگے کہتے کیا ہوا, کوئی پردہ دار انتقال کر گئی؟ علی اصغر کی پاک اماں کی آواز دے کے فرماتی ہے, رو کے کہتی ہے نہیں مولا کوئی پردہ دار انتقال نہیں کر گئی. جب سے آپ نے غربت کی صدا بلند کی ہے اب جو چھوٹی چھوٹی اولاد والے بیٹھے ہو, جو سید بیٹھے ہو, یہ میں ہاتھ باندھ کے معافی مانگتا ہوں جملے پہ. ادادار تاریخ کہتی ہے ادھر حسین نے آگے پوچھا نا کہ کیا ہوا پردہ دار انتقال کر گئی؟ شہزادہ علی اصغر کی پاک اما رو کے کہتی نہیں مولا جب سے آپ نے غربت کی صدا بلند کی ہے آپ کا 6 مہینے کا لال علی اصغر اپنے آپ کو جھولنے سے گرا دیتا ہے اور گھٹنوں کے بل خیمے کے دروازے کی طرف چل کے کہتا ہے پیٹوں کے ہوتے ہوئے باپ غریب نہیں ہوتے.
کوشش کرنا کوئی بندہ تو ہوگا جو درد مند سادہ علی اصغر کا بیٹا ہوگا، نہیں پڑھتا کیسے تیار ہوئے سادہ علی اصغر، صرف ایک جملہ سن لینا، ادھر سادہ علی اصغر کو ہاتھوں پہ اٹھا کے امام حسین کربلا کی مقتل میں لے کے آئی، ادھر لے کے آئی یزید کی ساری فوج رونا شروع ہو گئی۔ اس تاریخ کو میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے پڑھا ہے کتاب میں یہ جملے کہ علی اکبر میدان میں آئے یزیدی فوج کا رخ نہیں بدلا، قاسم میدان میں آئے یزیدی فوج کا رخ نہیں بدلا، اونو محمد میدان میں آئے یزیدی فوج کا رخ نہیں بدلا۔ جب حسین اپنے 6 مہینے کے لال علی اصغر کو اٹھا کے مقتلگاہ میں لے کے آئے اس کی ساری فوج رونا شروع ہو گئی۔ عمر ابن سعد آواز دے کے کہتا ہے حرملہ تیر چلا میری فوج باغی ہو رہی ہے۔ ادھر اس نے اتنے جملے کہ اس لانتی حرملہ نے وہ تیر کمان میں جوڑا جو ان لانتیوں نے قسمیں کھائی تھی، ہم جنگ میں جانوروں کو بھی نہیں ماریں گے۔ قسمت حسین کے 6 مہینے کے لال علی اصغر کی، اس نے نشانہ لگایا نشانہ خطا ہو گیا، اس نے پھر دوسرا نشانہ لگایا نشانہ خطا ہو گیا، اس نے تیسرا نشانہ لگایا۔ ہدن کا سپہ سالار کہتا ہے حرملہ تیرا نشانہ تو کبھی خطا ہی نہیں ہوا، یہ بکواس کر کے کہتا ہے ادھر سے میں نشانہ لگاتا ہوں، سامنے ایک کالے پرکے والی بی بی جو رو رو کے کہتی ہے حرملہ اپنا تیر بھی دیکھ اور میرا صغیر بھی دیکھ، حرملہ تیرے تیر سے اصغر کا وزن ہی بڑا تھوڑا۔ ماتم علی اصغر، ماتم حسین،